बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से हम तरीन खबर। नाज़रीन, आज के वीलॉग में आपको बताएंगे कि ईरान अमेरिका इसराइल जंग किन हालात पर पहुंची। एक रजीम चेंज की ख्वाहिश रखने वाला डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन सदर अपने ही मुल्क का मुतनाज़रा तरीन सदर बन गया और गुज़श्ता रोज वहां अमेरिकन मीडिया के मुताबिक 70 लाख लोगों ने नो किंग इवन डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ नारेबाजी की। दूसरी तरफ नागरिक, एक तरफ अमेरिका ने पाकिस्तान में साबिक वजीर आज़म इमरान खान के मुताबिक रजीम चेंज का साइफर लेटर लिखा जो आया सामने नहीं करा सका। दूसरी तरफ ईरान ने 1 महीना 1 दिन से ज्यादा जंग करके फैसला कर दिया कि हुकूमतें बनाना आवाम का काम है, बैरूनी ताकतों का नहीं। नाज़रीन, इस व्लॉग पे अपनी राय जरूर दीजिएगा। आज 3 मुल्क के वजीर खारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस एक कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में हो रही है, जिसमें पाकिस्तान मेजबानी कर रहा है। तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब के वजीर खारजा हैं। इसमें इसहाक डार को गिरते हुए देख सकते हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। लेकिन इसी मुल्क में जो सालिसी करा रहा है, जो दुनिया की बड़ी जंग है, उसका वजीर साबिक वजीर आज़म अडयाला जेल में है, जिसकी 31 मार्च को अलकादर केस की तारीख है, जो एक इस्लामी तालीमात देनी थी। पहले उसकी बनाई गई 85% और अब खबर खुद ही लीक कराई गई कि इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की दाई आंख भी मुतासर हुई है। नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिका जैसा फ्रॉडिया मुल्क कोलोफेल का तजाद एक तरफ अल्टीमेटम देता है जंग बंदी के, दूसरी तरफ नाज़रीन अमेरिका पर हमला करने के लिए वहां जमीनी फौजें भेजता है कि 4 ऐसे कर लिया जाए तेल के। लेकिन ईरान है कि कहते हैं कि हमारे हजारों अस्पताल स्कूलों दिया गया, लेकिन अब जंग वो बंद नहीं करेगा। नाज़रीन, यहां तक कि अमेरिका में जो इसराइल और अमेरिका ने जंग की, अमेरिका के बीबीसी के मुताबिक सेंट्रल कमांड सेंटकॉम ने तस्दीक की है कि अमेरिकी जंगी बेड़ा SS ट्रिब्यूनल 3500 3500 सेलर्स और मिसाइल्स को लेकर मशरिक़ वस्ता पहुंच गया। 10 दिन की सुलह का कह रहा है, सीज फायर की है, जंग खत्म करने का कह रहा है। इस दौरान इसराइल जंगी वायलेशन कर रहा है, जंगी कमांड के खिलाफ कर रहा है, और दूसरी तरफ खुद अमेरिका का बैड़ी बेड़ा पहुंच रहा है। और सेंटकॉम की जानिब से जारी की गई है बयान में कहा गया है कि ये बेड़ा मशरिक़ वस्ता पहुंच गया है। सेंटकॉम की जानिब से कहा गया है कि इस बहरी बेड़े के हमरा एक ट्रांसपोर्ट और स्ट्रैटेजिक फाइटर हवाई जहाज भी हैं। और इससे कबल वाशिंगटन पोस्ट ने भी रिपोर्ट किया था कि पेंटागन ईरान में कई हफ्तों की जमीनी ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। इसका कहना है कि ये वाज़िया नहीं है कि आया ट्रंप इसकी मंजूरी देंगे या नहीं। ये अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़श्ता रोज एक एबनॉर्मल आदमी, एक साइको आदमी दुनिया में कैसे अमन रख सकता है, दुनिया में कैसे अमन रख सकता है। ईरान पर इसराइल और अमेरिका ने हमला किया, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। ईरान को यकीनन खलीजी ममालिक बरादर इस्लामी ममालिकों पर हमला नहीं करना चाहिए क्या, लेकिन बरादर इस्लामी ममालिक जो हमारे भाई है, हमें अपने मुल्क जितने अजीज हैं, सऊदी अरब हो, दुबई हो, कतर हो, बहरीन हो, क्या उन्हें अपने बहरी अड्डे देने चाहिए कि वो इस्लामी मुल्क पर हमला करें? ये कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अमेरिका ऐसा लगता है बादियुल नजर में कि टाइम गेन कर रहा है, एक बड़े हमले की तैयारी करके 4 जजीरों पर, जिसमें जार जजीरा भी है, कब्जा कर सके। लेकिन ये मेरा ख्याल है उसकी ख्वाहिश ही रहेगी, और ये ख्वाहिश उसकी मंजूर पूरी होती हुई दूर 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 तक नजर नहीं आ रही। अमेरिका की इस तैयारी पे शिकस्त तो उसकी यकीनी है, अमेरिका की इसमें तो अब इबहाम ही नहीं रहा। दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिका की इस तैयारी पर एक तरफ सीज फायर कह रहा है, चीन और रशिया पर इल्जाम लगा रहा है कि उसे मिसाइल सिस्टम दे रहे हैं,
یوکرین بھی الزام لگا رہا ہے، لیکن یہ نہیں بتا رہے کہ امریکہ کو کسی ملک میں حکومت ختم کرانا یا ان کی ریزرو جہاں معدنیات ہے، تیل ہے، اس پہ قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ناظرین دیکھیں، ایران کے وزیر خارجہ اس موقع پر عباس اراغچی نے کہا ہے کہ لبنان میں 3 صحافیوں کی ہلاکت نہ صرف خطے اور دنیا کے میڈیا برادری کے لیے بڑا نقصان ہے، بلکہ عالمی ضمیر کے لیے جاگرنے کے لیے کا وقت ہے۔ پاکستان میں جو ایرانی عباس اراغچی سے جو صحافیوں سے ہو رہا ہے، یہ بھی تاریخ بن رہی ہے۔ جو صحافیوں سے ہو رہا ہے، اظہار رائے پر جو پابندی ہے، قانون پر جو پابندی ہے، لیکن یہ انٹرنیشنل جنگ ہے، اس جنگ پہ ہی رہتے ہیں۔ عباس اراغچی کہتے ہیں کہ خیال رہے کہ حزب اللہ کے زیر انتظام چلنے والے المنارٹی ٹی وی کے رپورٹر علی شعیب اور المبادین سے وابستہ صحافی فاطمہ اور محمد کتوانی اسرائیلی فضائی حملے میں شہید ہو گئے، مارے گئے۔ سوشل میڈیا پوسٹ میں رانا اراغچی نے حملوں کے واضح طور پر ٹارگٹ قتل اور سچ بولنے کی آواز کو خاموش کرانے کی کوشش قرار دیا۔ سچ بولنے کی آواز پر ارشد شریف کے خلاف پاکستان میں مقدمے درج کیے گئے، ملک چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ شہید ارشد شریف پاکستان کا ہیرو، جو صحافی کہتے ہیں نا عمران خان کی پارٹی کیا کر سکی ہے موومنٹ، وہ بتائیں، مجھ سمیت بشمول ہم ارشد شریف کے جس نے بھی اس کے خلاف جھوٹے مقدمے درج کرائے، شہید ارشد شریف پاکستان کے صحافیوں نے کیا کیا، جس نے جھوٹے مقدمے پاکستان چھوڑنے میں مجبور کیا، آج تک اس کا تعین نہیں ہو سکا۔ خیر، آ جاتے ہیں سوشل میڈیا پوسٹ میں اراغچی نے ان حملوں کو واضح طور پر سازش قرار دیا۔ ناظرین دوسری طرف انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی فوج نے تصدیق کی ہے کہ اس نے علی شعیب کو ایک حملے میں مارا ہے، لیکن اس پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ حزب اللہ کا کارکن تھا، تاہم انہوں نے صحافی کا روپ دھارا ہوا تھا۔ یا ارشد شریف تو کسی جماعت کا کارکن نہیں تھا، اس کی تو کریڈیبلٹی کی دنیا قسمیں کھاتی ہے۔ آنیسٹ، ملک سے پیار کرنے والا، پاکستان سے پیار کرنے والا ارشد شریف، پاکستان کے لیے، پاکستان کی فوج سے پیار کرنے والا، پاکستان کے اداروں سے احترام، ہاں جہاں جہاں غلطی ہوتی تھی نشاندہی کرتا تھا۔ خیر، دوسری طرف امریکی سینیٹر خود، امریکہ خود جو ایران پہ سب ظلم ہو رہا ہے، امریکی سینیٹر برنی سڈنی کا اینٹی ٹرمپ نو کنگز ریلی پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ایران میں 498 اسکول جہاں معصوم بچے بچیوں کو امریکی اور اسرائیلی میزائلوں سے بمباری کا نشانہ بنایا گیا۔ یہ خود امریکن سینیٹرز کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل نے ایران میں مارا، یہ ان کی اصل اوقات ہے۔ ناظرین دوسری طرف ایک خوش آئین بات ہے، یہ بھی بتاتا چلوں، اچھی خبریں ہماری بھی خواہش ہے۔ پاکستان کی بہترین سفارتکاری پر پاکستانی جھنڈے لگا کر 20 جہاز ابنائے حرمت سے گزارنے کی ایران نے اجازت دے دی ہے۔ یہ جہاز روزانہ گزارا کریں گے، اور یقین ہے کہ اب پاکستان کے وزیر اعظم مگرمچھ کے آنسو رو کر یہ نہیں کہیں گے کہ ہم تیل مہنگا کریں گے۔ عمران خان کے دور میں $110 فی بیرل تھا، ڈالر کا ریٹ زیادہ بھی کر لیں تو یہ 55 روپے نہیں بڑھتا، لیکن ہمیں یقین ہے کہ یہ وقت بھی آئے گا۔ دوسری طرف ناظرین ہم یہ بھی کہتا چلے، امریکہ میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ یہ امریکن کہہ رہے ہیں، امریکن ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ ایران بنائے حرمز کو مستقل کنٹرول حاصل کرنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ امریکہ اکیلا اس صورتحال سے نبڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ عالمی برادری سے مداخلت کی اپیل۔ عالمی برادری پہلے امریکہ سے یہ سوال تو کرے کہ بھائی آپ نے ایک پرامن ملک میں پہلے رجیم چینج کا دعویٰ کیا، پھر کہا وہ ایٹم بم بنا رہا ہے، پھر کہا وہ اسرائیل پر حملہ کرے گا، پھر کہا اسے ختم کر دیا گیا ہے، پھر اس سے مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہو، اور کوشش یہ کر رہے ہو کہ اسلامی ممالک آپس میں لڑیں۔ لیکن یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا کرم ہے کہ اسلامی ممالک آپس میں نہیں لڑ رہے، اور اسی لیے شاید آج پاکستان میں جو کانفرنس ہو رہی ہے وزیر خارجہ کی، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس میں پاکستان کو کامیابی دے، جس میں سعودی عرب کے وزیر خارجہ اور دیگر ممالک کے وزیر خارجہ، ترکی، مصر کے وزیر خارجہ ہیں، شامل ہیں۔
नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका में अपनी शिकस्त को फतह में बदलने के लिए कोई बहाना ढूंढ रहे हैं। कभी मुज़ाकरात के नाम पर, कभी सीज फायर के नाम पर, कभी 4 जजीरों पे कब्जा करने के नाम पर। और बीबीसी कहता है कि अमेरिका का एक और त्यारा बरादर बैरी बेड़ा मशरिक वस्ता के लिए रवाना, और इससे कबल 2 गाइड मिसाइल डिस्ट्रक और यूएसएस डोनाल्ड किंग और यूएसएस मैसन भी इसी हफ्ते ईरान अमेरिकी कार्रवाइयों में शामिल होने के लिए अमेरिका से रवाना हुए थे। बीबीसी। अब ये डोनाल्ड ट्रंप की मुनाफकत और अमेरिका की और इसराइल की मुनाफकत देखें कि जब ईरान में रजीम चेंज नहीं करा सके, जब ईरान की क़यादत को ख़त्म करके भी अपने मकासद हासिल नहीं कर सके, ईरान की जवाबी कार्रवाइयों में इसराइल का हर शहर तेल अवीव समेत ईरानी हमलों से खौफ पैदा कर चुका है। नेतन्याहू खुद छुप कर बैठा है। अमेरिका में 70 लाख बंदा और अमेरिकन के थिंक टैंक जो दुनिया के हालात को समझते हैं वो तनकीद कर रहे हैं। तो ऐसे बंदे के लिए साथ नहीं देना चाहिए। इसराइल को, ईरान को, इस्लामी ममालिक को भी नहीं करना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान को भी। वजीर आजम ने ईरान पर हमले की मज़ामत की इसराइल की, लेकिन अमेरिका अगर साथ ना हो तो इसराइल जुर्रत ही नहीं कर सकता। ये मैं आवाम आप पे छोड़ देता हूँ कि पाकिस्तान के हमारे काबिल एहतराम वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमेरिका को क्यों नहीं रोका। अमेरिका से कोई क्यों नहीं ये पूछता कि जिस मुल्क में भी आप देखते हैं कि ऑयल के ज़खायर हैं, मादनियात तक कब्जा करते हैं। अब दुनिया के हालात बता रहे हैं कि अमेरिका अगर 4 जजीरों पर हमले की कोशिश करेगा तो इस तवील जंग के लिए ईरान की फौज, पासदारान इनकलाब, ईरान की क़यादत हर मुश्किल हालात में, और अवाम जो इस वक्त 15 लाख से ज्यादा रजाकार हो चुके हैं, उन्हें अपने मकसद में कामयाबी नहीं होगी। ये बात तो रोज़े रोशन की तरह अयां हो चुकी है। अब नाज़रीन आ जाते हैं पाकिस्तान के हालात की तरफ। आपको याद होगा अक्टूबर में इमरान खान की बनाई गई, उसे 4 दफा अस्पताल लगाया गया। 12 दफा कहने तरह कॉमनवेल्थ ने कहा, इंसानी हकूक की तंजीमों ने कहा, पाकिस्तान में एहतजाज किया गया, पाकिस्तान से बाहर किया गया। इंसानी हमदर्दी के लिए एक कैदी का हक होता है, लेकिन इमरान खान को ना ज़ाती मालिक की रसाई दी गई, और गालबन नवंबर से आखिरी मुलाकात उनकी कमो बेशतर ये टाइम पीछे उस बहन उज़मा बीबी से हुई, उसके बाद उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। उसकी तीनों बहनें इस्लामाबाद हुक्म के बाद हर मंगल को डयाला जेल जाती है, उनकी मुलाकात नहीं कराई जाती। इमरान खान की बनाई चलेगी। और मैं आपको खबर दे रहा हूं कि आज भी इमरान खान जब गुफ्तगू करते हैं तो उनकी आंखों से जो बनाई गई है, पानी की तरह बहुत ज्यादा पानी बहता है, बहुत ज्यादा पानी बहता है। ये जब उनके बेटों से बात हुई, ये आपको खबर नहीं मिली होगी, आज भी इमरान खान की आंख ठीक नहीं है, पानी बहता है, और उसमें वो टिश्यू या रुमाल रखते हैं आज इस वक्त तक। लेकिन अब उसके बाद उनकी एहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी की भी दाई आंख की बिनाई मुतासर हो रही है, जिसका चेकअप किया गया। क्या दुनिया में यह होता है कि एक साबिक वजीर आज़म हो, कौमी हीरो रहा हो, कौमी हीरो हो, जिसने 3 कैंसर अस्पताल बनाए हो, जिसने क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता हो, जो मुल्क का वजीर आज़म रहा हो, जो अपनी एयर बेस के लिए कहे नो, एब्सोल्युटली नॉट, उसे उसके जाती मालिकीन तक रसाई ना दी जाए, उसके फैमिली तक ना मिलने दिया जाए। अब 31 मार्च को अल कादर केस, जो पाकिस्तान से लंदन से पैसा वापस आया और आज भी पाकिस्तान हुकूमत के पास है, 1 साल उसका केस ना लगे, क्या मौजूदा 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद इमरान खान को इंसाफ मिलेगा? हम ये नहीं कहते, वो इमरान खान कहते हैं मैंने बीमारी का प्ली लेके नहीं लेना, मेरा मेरठ पे केस सुना जाए, अल कादर और तोशाखाना 2 का अगर केस सुना जाए, तमाम आईनी माहिरीन पाकिस्तान पीटीआई के हो या गैर जानिबदार हो, वो कहते हैं फौरी तौर पर इमरान खान का केस 3 दिन के अंदर दोनों में रिहाई मुमकिन है। लेकिन क्या ये हुकूमत रिहाई करने देगी जो जाती मालजीन तक रसाई नहीं देती, जो 6 माह से या 4 माह से बहनों की मुलाकात नहीं करने दे रही? क्या ये इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी नहीं? फिर कहते हैं जीएसपी स्टेटस सस्पेंड। जीएसपी स्टेटस इसलिए आपने
ایک یورپی یونین سے ایگریمنٹ کیا کہ انسانی حقوق کی وائلیشن نہیں کریں گے، عدلیہ آزاد ہوگی، صحافت آزاد ہوگی، اقلیتوں کے ساتھ اچھا سلوک ہوگا، تو اقلیتوں کے ساتھ جو پی ٹی آئی طریقہ انصاف 80% مقبول ہے، اگر اس کی پوری لیڈرشپ کے خلاف مقدمات ہوں، پرامن احتجاج کا حق نہ ہو، عدالتیں انصاف نہ دے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس چیک اپ پر بشرا بی بی کو اور عمران خان کو 31 مارچ میں ہونے والی تاریخ میں کوئی انصاف ملتا ہے یا فیصلہ وہی آتا ہے جو پچھلے 3-4 سال سے رسم چلی آ رہی ہے۔ دوسری طرف یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ 28ویں ترمیم آ رہی ہے جس میں صوبوں کی بات ہوگی، اس کے لیے میری سمجھ سے باہر ہے صوبے کیسے بنیں گے، بینگ پاکستانی میں کہتا ہوں بننے چاہیے انتظامی طور پر، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ مخالف ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کتنے بے بس ہیں، جعلی فارم مینڈیٹ سے لے کر اپنی آواز خود بلند نہیں کر سکتے، اور کچھ اور لوگ کہہ رہے ہیں صوبے بننے چاہیے، میں بھی کہہ رہا ہوں بننے چاہیے۔ اگر کراچی سندھ میں 3 صوبے بنتے ہیں، کراچی اور حیدرآباد چلے جائے تو پیپلز پارٹی تو صفر ہو گئی، اربوں خربوں روپے کی دیہڑی ہے۔ پنجاب میں ہر دوسرے دن ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ مری جاتی ہیں، اگر 3 صوبے بن جائیں، ہر ڈویژن نہ بھی نہ بنے، پوٹھوہار بن جائے، سینٹرل پنجاب بن جائے اور جنوبی پنجاب بن جائے، تو مری کیسے جائیں گی؟ یہ دونوں پارٹیاں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کہہ نہیں رہی۔ پی ٹی آئی کو بیچاری اپنی لیڈرشپ کے لیے باہر نہیں نکلنے جاتا، ہزاروں مقدمات، لاکھوں چھاپے، گرفتاریاں، ظلم، زیادتی، ناانصافی۔ آپ نے ابھی دیکھ لیا ہوگا ان کے بیٹے قاسم خان نے کہا ہم پاکستان ہمیں عزیز ہے، لیکن پاکستان میں آئین اور قانون کو آپ کو عزیز کرنا ہوگا۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی جو 3 ممالک کی ہو رہی ہے، اسلامی ممالک ہمارے برادر سعودی عرب، یو اے ای، مصر، بحرین، اس پہ آپس میں جنگ نہیں لڑیں گے، لیکن دنیا کو اب ڈونلڈ ٹرمپ کا راستہ روکنا ہوگا۔ اگر امریکہ میں جو نعرے کل لگائے گئے، انہوں نے ریپبلکن پارٹی کے خلاف سخت نعرے بازی کی، انہوں نے کہا نو کنگز، ڈونلڈ ٹرمپ دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ ہم پاکستان میں یہ صاحب اقتدار سے، حکمرانوں سے، یا جن کے پاس بھی اختیار ہے، عدلیہ ہے، دیگر لوگ ہیں، گزارش ہے پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی کے بغیر امن ممکن ہی نہیں۔ پاکستان میں آئین اور انسانی حقوق کی پاسداری ختم کی جائے۔ مریم نواز صاحبہ نے لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں ایک سویرین بچے کی پیدائش کا ایم ایس اور لوگ ڈاکٹروں نے کمپٹیشن کیا، اسے سسپینڈ کر دیا۔ مریم نواز وزیر اعلیٰ نے ٹھیک کیا، لیکن میں آپ کو پچھلے 5-8 دن سے ہسپتالوں کا سروے کر رہا ہوں، سرکاری ہسپتالوں میں جناح ہسپتال، جنرل ہسپتال، گنگا رام، میو ہسپتال، سروس یا دیگر جو ایمرجنسی میں مریضوں کی اور ان کے ساتھ جانے والوں کی تذیق اور تذلیل کی جاتی ہے، جونیئر موسٹ ڈاکٹر ہوتے ہیں، اپنی سیٹ سے نہیں اٹھتے، ان کے ایکس رے نہیں ہونے دیتے، ان کا چیک اپ نہیں ہونے دیتا۔ یہ شکایات بہت زیادہ ہے، کچھ اچھے ڈاکٹر بھی ہوں۔ مریم نواز صاحبہ اگر حکمران پنجاب کے کوئی بھی درد دل رکھنے والا انسانیت اپنے کسی فیملی کے یا غریب آدمی کو بھیجے جس کے لیے پروٹوکول سرکاری افسر فون نہ کرے۔ بہت تذلیل کی جا رہی ہے۔ ایک سکول نہیں ہے لاہور میں جو پنجاب کا دارالحکومت ہے جس میں اعلیٰ بیوروکریٹیاں، بڑے سیاستدان اپنا بچہ پڑھا سکے۔ جان بوجھ کے ایجوکیشن اور ہیلتھ کو پرائیویٹ سیکٹر میں ڈال دیا گیا جہاں غریب آدمی 95% افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ ان سرکاری اسپتالوں کے ڈاکٹروں کی تنخواہیں 10 گنا بڑھا دیا جائے، ڈاکٹر مقدس پیشہ ہے، لیکن انہیں ذمہ داری لگائی جائے سینئر ڈاکٹر ایمرجنسی میں ہو، وارڈ میں میڈیسن ہو، صفائی ہو، ایم ایس کا کمرہ تو لشکرا ہوتا ہے، لیکن وارڈوں میں جو حالات ہیں، نہیں تو میڈیا کو اجازت دی جائے یا سی سی کیمرے لگا دیے جائیں۔ کیا عمران خان کو 31 کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے انصاف ملتا ہے جہاں سرفراز ڈوگر بیٹھے ہیں؟ جب اعتزاز احسن سے وہ جا کر ملے سرفراز ڈوگر صاحب سے، ان کے اپنے بیٹے کی آنکھ کا بھی مسئلہ تھا، اللہ ان کو بھی صحت دے، انہوں نے ان سے کہا تھا میں آپ کو انصاف دوں گا۔ علیمہ ہاں بھی ملی تھی، سلمان راجہ بھی ملے تھے۔ دیکھتے ہیں کہ انصاف کے دروازے کھلتے ہیں یا ظلم کا بازار جاری رہتا ہے۔ یہ اقتدار میں بیٹھے وزیر اعظم اور چاروں وزیر اعلیٰ سے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے موومنٹ چلائے گی، لیکن پنجاب میں مجھے ایسی کوئی حرکت نظر نہیں آتی کہ لیڈرشپ سنسیر ہے۔ اس کی وجہ لا قانونیت، انسانی حقوق کی پامالی، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنا،
معمول بن چکا ہے۔ ایسے حالات میں بہتری کیسے آئے گی؟ کمنٹ سیکشن میں آپ کی رائے کے منتظر۔ عارف امین بٹی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو اور اسلامی امہ کو اکٹھا کرے، دنیا میں امن قائم ہو۔ امریکہ اور نیتن یاہو اسرائیل اس وقت دنیا کو ایک ایسی جنگ کی طرف لے جا رہے ہیں جس میں بجلی، پٹرول، گیس کا بحران ایک بہت بڑی تباہی کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا کو محفوظ رکھے اور پاکستانیوں کو بھی محفوظ رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔